أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. اللہ کی پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود سے. اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بہت ہی مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. جو کوئی لائے گا ایک نیکی تو اس کے لیے دس ہوں گی اس کی مانند, اور جو کوئی کرے گا ایک برائی تو نہ بدلہ ملے گا اسے مگر اس ایک برائی کے برابر, اور ان پر ظلم نہ کیا جائے گا. آپ فرمائیے بے شک مجھے پہنچا دیا میرے رب نے سیدھی راہ تک, یعنی دین مستحکم جو ملت ابراہیم ہے, جو باطل سے ہٹ کر صرف حق کی طرف مائل تھے اور نہیں تھے وہ مشرکوں سے. آپ فرمائیے بے شک میری نماز اور میری قربانیاں اور میرا جینا اور میرا مرنا صرف اللہ کے لیے ہے جو رب ہے سارے جہانوں کا, نہیں کوئی شریک اس کا, اور مجھے یہی حکم ہوا ہے اور میں سب سے پہلا مسلمان ہوں. تیری نگاہ سے ذرے بھی محروم بنے گدائے بے سرو سا جبیں
اور محبت کی جلوگا بنے تیری نگاہ سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ وعترته اجمعین. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والہادی الى صراطک المستقیم وعلی آلہ حق قدره ومقداره العظیم. معزز سامعین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مشارق الانوار کے چھٹے درس کے ساتھ ہم حاضر ہیں، اور حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث پاک کا بیان جاری ہے، اور آج کے درس قرآن میں مشارق الانوار سے چند ایسی احادیث پاک آپ کی خدمت میں پیش کی جا رہی ہیں جو لفظ اضاء سے شروع ہوتی ہیں، کیونکہ ہم نے عرض کیا تھا کہ نحوی اور لفظی ترتیب کے ساتھ احادیث کو جمع کیا گیا ہے، تو آج کچھ ایسی حدیثیں پیش نظر ہیں جو اضاء کے لفظ سے شروع ہوتی ہیں، اور اضاء کا مطلب جب ہوتا ہے. تو اس میں کچھ ایسی احادیث ذکر کی جاتی ہیں جن کو کچھ اخلاقی ضوابط بیان کرنے کے لیے حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ذکر فرمایا، اور یہ ایسے شروع ہوتی ہیں کہ جب تم فلاں کام کرو تو ایسے کرو، جب تم فلاں کام کرو تو اس کا طریقہ کار یہ ہونا چاہیے. پہلی حدیث میں ارشاد فرمایا، حضرت سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اذا اتبعتم الجنازتا فلا تجلسوا حتى تودع، کہ جب تم کسی جنازے کے ساتھ جنازہ گاہ تک جاؤ اور جنازہ ادا کرنا مقصود ہو، فلا تجلسوا، تو اس وقت تک نہ بیٹھو یہاں تک کہ جنازہ رکھ نہ دیا جائے. یعنی یہ آداب میں سے نہیں ہے کہ جنازہ ابھی لوگوں کے کندھوں پہ ہو اور تم کہیں بیٹھ جاؤ، بلکہ جب تک جنازے کو رکھ نہ دیا جائے اس وقت تک تم نہ بیٹھو. یعنی اگر بیٹھنا بھی پڑے انتظار کے لیے، کسی کا انتظار کرنا ہو، کچھ دیر بیٹھنا پڑے، تو اس میں ایک حکمت تو یہ ہے کہ جنازہ رکھنے والوں کی رکھنے میں مدد کر دو، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ ان کو تنگی ہو اور تم بیٹھے رہو.
اور دوسرا اس لیے بھی کہ جنازہ متبوع ہے اور بندہ اس کے تابع ہے، کیونکہ وہ جنازہ پڑھنے گیا ہے، تو جب تک متبوع جو ہے اس کو رکھ نہ دیا جائے تو تابع بھی اس حکم میں نہ جائے. اور اس میں احترام میت کا پہلو بھی پایا جاتا ہے کہ انسان ڈگنیٹی اور وقار کے اعتبار سے مرنے کے بعد بھی انسان کو یہ احترام کرتا ہے کہ جب تک اس جنازے کو رکھ نہ دیا جائے تو بیٹھنے کی اجازت نہیں دی، اس کے احترام میں کھڑے رہیں کہ جو آج رخصت ہو رہا ہے، جس کے جنازے میں آپ آئے ہیں اس کے لیے دعائے مغفرت کرنے آپ آئے ہیں، تو اس آداب کا خیال رکھیں. تو اس حدیث پاک میں جنازہ کے حوالے سے کچھ ایسے آداب کا ذکر کیا گیا ہے. اسی طرح دوسری حدیث جس کو حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ذکر فرمایا، حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اذا اتا احدکم الجمعہ فلیغتسل. تو اس میں ایک نئے ادب کا ذکر فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی جمعہ کی نماز ادا کرنے کا ارادہ کرے تو پہلے غسل کرے. تو غسل جمعہ کو بھی واجب قرار دیا گیا ہے احناف کے نزدیک، اور دیگر بھی جو شوافع اور فقہا ہیں انہوں نے غسل جمعہ کو بہت ہی مفید اور مستحب عمل قرار دیا ہے. تو جمعہ کے دن غسل کرنا حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت موکدہ ہے، حضور ضرور جمعہ کے دن غسل فرمایا کرتے تھے. جمعہ مسلمانوں کے لیے عید کا دن ہے، اور اس دن کا احترام کرنے کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پہ حکم دیا کہ بر وقت جمعے پہ جانے کا اہتمام کیا جائے، غسل کیا جائے، اچھا لباس پہنا جائے، خوشبو کا اہتمام کیا جائے، اور پہلے وقت میں مسجد میں پہنچنے کی کوشش کی جائے. تیسری حدیث پاک حضرت سیدنا ابو ایوب الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت فرمائی ہے، اور اس میں بھی ایک نئے ادب کا ذکر کیا ہے جس ادب کا تعلق رفع حاجت کرنے کے ساتھ ہے. ارشاد ہوتا ہے، اذا اتیتم الغائط فلا تستقبل القبلۃ ولا تستدبروها ببول ولا بغائط ولكن شرقوا او غربوا. حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی رفع حاجت کے لیے جانے کا ارادہ کرے تو اس کے بھی کچھ آداب ہیں. اسلام ایسا دین نہیں ہے کہ ہر عمل کو بغیر کسی ضابطے کے کر دیا جائے، بلکہ جب رفع حاجت کے لیے بیٹھنے لگو تو نہ تو قبلہ کی طرف رخ کرو نہ قبلہ کی طرف پشت کرو. چاہے تم نے جو ہے وہ بول و براز میں سے کوئی بھی کام کرنا ہو تو اس میں قبلہ کی طرف رخ کرنا یا قبلہ کی طرف پشت کرنا یہ خلاف ادب ہے اور یہ گناہ ہے، اس لیے ایسا نہ کرو. ولیکن شرقوا او غربوا، مشرق و مغرب کی طرف جو ہے وہ تم منہ کر لو، کیونکہ مکہ مکرمہ یا مدینہ پاک میں جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم دیا تو وہاں شمالاً جنوباً قبلہ کی پشت یا اس کی سمت ہوتی ہے، اس لیے شرقوا او غربوا کا لفظ استعمال کیا گیا. تو ہمارے ہاں ہندوستان میں اور پاکستان میں یہاں ہمارے علاقوں میں ظاہری بات ہے کہ مغرب کی طرف قبلہ کی سمت ہوتی ہے اور مشرق کی طرف اس کی پیٹ ہوتی ہے، تو لہٰذا ان دونوں اعتبار سے ہمارے ہاں مشرق و مغرب کا جو اس کی سمت ہے ہم یعنی قبلہ کا لحاظ رکھیں گے کہ انسان کا رخ قبلہ کی طرف نہ ہو اور انسان کی پشت قبلہ کی طرف نہ ہو، تو کیونکہ اس سے منع کیا گیا ہے. بعض فقہا نے اگرچہ یہ بات کہی ہے کہ اب یہ اس وقت کے لیے حکم تھا جب کہ کھلے میدانوں میں یا صحراؤں میں یا کسی ایسی جگہ پہ رفع حاجت کی جاتی تھی جہاں کوئی دیوار نہ ہوتی تھی، تو اب کیونکہ دیواروں کے اندر جو ہے لوگ رفع حاجت کے لیے جاتے ہیں، واش رومز بنے ہوتے ہیں، لہٰذا اب اجازت یعنی اب اس میں کوئی اتنا حرج نہیں ہے. لیکن جمہور فقہا کی رائے یہی ہے کہ اب بھی وہی آداب ہیں جن آداب کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا، لہٰذا اپنے گھروں میں واش رومز بناتے ہوئے ہی اس بات کا احتیاط اور لحاظ رکھ لینا چاہیے کہ اس جو عمل ہے اس میں حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر عمل ہوتا رہے. آج کی درس حدیث کی ایک اور حدیث پاک جس کو حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت کیا، ارشاد فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اذا اختلفتم فی الطریق جعل عرضه سبع اذرع، کہ جب تمہارا اختلاف ہو جائے راستے میں کہ راستہ کتنا چھوڑنا ہے کتنا نہیں چھوڑنا، یہ اکثر اوقات لوگ آپس میں جھگڑ پڑتے ہیں اور گھروں کے سامنے راستہ رکھنے میں
ایک بہت بڑا المیہ جنم لے لیتا ہے اور جنگ ہونے لگتی ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے راستے کے آداب بھی ذکر فرمائے اور ارشاد فرمایا کہ اگر تمہارا راستے میں اختلاف ہو جائے کہ کتنا راستہ چھوڑنا ہے، تو پھر اس کی چوڑائی کو 7 ہاتھ چوڑا رکھو، جو علا اردہ سب آتا ازر، کہ اس کی چوڑائی 7 ہاتھ جو ہے، وہ ہاتھ سے مراد پورا ایک جو انسان کا بازو ہے اس کو، یعنی یہ ازرع کا لفظ استعمال کیا، ازرع سے پورا بازو مراد ہوتا ہے، تو 7 بازو کی چوڑائی رکھی جائے، اگر 7 بازو کی چوڑائی ملائی جائے تو دیکھ لینا چاہیے کہ یہ کتنے فٹ کا راستہ ہے جس کا حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ذکر فرمایا ہے۔ اسی طرح حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، اذا استأذنتکم النساءکم اذا استأذنتکم نساءکم باللیل الی المسجد فأذنوا لہن، کہ جب تمہاری بیویاں اور خواتین رات کے وقت کبھی مسجد جانے کے لیے یا نماز پڑھنے کے لیے تم سے اجازت طلب کریں تو ان کو اجازت دے دو، یعنی اگر خواتین نفلی عبادت کرنا چاہیں یا وہ مصلے پہ جو ہے وہ نماز ادا کرنا چاہیں تو پھر تم انہیں اجازت دے دو، بلکہ یہ نہ کہو کہ نفلی عبادت کی ضرورت نہیں بلکہ ان کو اجازت دے دو، یہ بھی اس کا معنی ہے۔ اور دیگر احادیث کے تناظر میں اس کا مفہوم یہ بھی ہے کہ خواتین اگر مسجد جانا چاہیں تو جو ہے وہ، ایک حدیث پاک میں فرمایا، لا تمنعوا، منع نہ کرو اللہ رب العزت کی باندیوں کو، یعنی ان عورتوں کو اللہ کے گھروں میں جانے سے، تو مسجد جانے کی بھی اجازت خاتون کو دی گئی ہے جبکہ وہ پاک ہو صاف ہو، تو اور وہاں پہ بھی ایک سیپریٹ جگہ بنائی گئی ہو جہاں خواتین نماز ادا کر سکیں، تو نماز میں مسجد جانے کی خواتین کو اجازت دی گئی ہے، بلکہ آج کے اس دور میں تمام مساجد کے ساتھ ایسا اہتمام ہونا چاہیے، ایسا حال موجود ہونا چاہیے جہاں خواتین درس قرآن و حدیث بھی سن سکیں اور نمازوں میں، فرض نمازوں میں، تراویح میں بھی حاضر ہو سکیں، تاکہ وہ بھی جو ہے وہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں حاضری پیش کر سکیں۔ اسی طرح حدیث نمبر 6 آج کے درس حدیث کی، حضرت سیدنا جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، اذا احسن احدکم اسلامہ، جب تم میں سے کسی آدمی کا اسلام اچھا ہو جائے اور وہ اسلام میں اچھی محنت کرے، یعنی صحیح طریقے سے تمام اعمال ادا کرے، فکل حسنت یعملها تکتب له بعشرۃ امثالها، تو پھر جو نیکی بھی وہ کرتا ہے تو اس کا 10 گنا اجر جو ہے وہ بڑھا دیا جاتا ہے، الى 700 ضعف، اور 10 گنا سے لے کر 700 گنا تک اس کے اجر کو ایک عمل کی وجہ سے بڑھا دیا جاتا ہے، وکل سیئت یعملها تکتب بمثلها حتی یلق اللہ، اور ہر گناہ جو وہ کرتا ہے وہ گناہ اتنا ہی لکھا جاتا ہے جتنا وہ کرتا ہے، یہاں تک کہ وہ اپنے رب سے ملاقات کرے۔ یعنی اس میں ایک نیا کرم اور ایک نئی رحمت اور فضل کا بیان فرمایا کہ وہ مسلمان، وہ اہل اسلام جو اچھے طریقے سے دین پہ عمل کرتے ہیں، اللہ رب العزت ان کی ایک عمل پر 700 گنا تک اجر، جتنا اس کا خلوص ہے، جتنا اس کی اس عمل میں توجہ ہے، اس کے لیے جتنی تیاری، طہارت اور پاکیزگی کے ساتھ وہ آیا ہے، تو اس کے مطابق جو ہے وہ اس کے اس عمل کو 10 گنا سے لے کے 700 گنا تک بڑھایا جاتا ہے اس کے اجر کو۔ لیکن جب کوئی گناہ کرتا ہے تو یہ بھی اللہ کا خاص فضل و کرم ہے کہ اگر گناہ کو بھی ایسے ہی بڑھایا جاتا اور اس کے وزر اور اس کے بوجھ کو بھی اتنا ہی بڑھا دیا جاتا تو پھر انسانوں کے لیے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں مغفرت ملنا کتنا مشکل ہو جاتا۔ لیکن فرمایا کہ ہم نے گناہ کی سزا اتنی ہی رکھی ہے جتنا اس کے نے گناہ کیا، لیکن نیکی کو ہم 700 گنا تک بڑھا دیتے ہیں، یہ اللہ رب العزت کا خاص فضل و کرم ہے۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ حدیث روایت کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مشہور حدیث پاک آ گئی جو آپ علماء سے سنتے رہتے ہیں، اذا احب اللہ العبد، جب اللہ تعالیٰ اپنے کسی بندے سے محبت فرماتا ہے، نادا جبرائیل، تو اللہ تعالیٰ حضرت جبرائیل امین کو آواز دیتا ہے، ان اللہ یحب فلانا فاحبہ، کہ اے جبرائیل، اللہ کو اپنے فلاں بندے سے محبت ہو گئی ہے، تم بھی اس سے پیار کرو، فیحبہ جبرائیل، تو جبرائیل امین اس سے محبت کرنے لگتے ہیں، فینادی فی اہل السماء، پھر حضرت جبرائیل امین آسمان والے فرشتوں میں اور اہل سما میں منادی فرماتے ہیں کہ ان اللہ یحب فلانا فاحبوہ،
کہ اللہ رب العزت کو اپنے فلاں بندے سے پیار ہے، تم بھی اس سے پیار کرو، فَيُحِبُّهُ أَهْلُ السَّمَاءِ، تو تمام آسمان والے اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں، ثُمَّ يُودَعُ لَهُ الْقُبُولُ فِي الْأَرْضِ، پھر اس بندے کی قبولیت، اس کی شہرت اور اس کی کے لیے ایک قبولیت عامہ جو ہے وہ زمین پہ اتار دی جاتی ہے اور لوگوں کے سینوں میں ڈال دی جاتی ہے، اور اللہ کے پاک بندے سے، ولی کامل سے، اللہ والے سے اللہ بھی پیار کرتا ہے، اللہ کے فرشتے بھی پیار کرتے ہیں، اور پھر وہ محبت اہل زمین جو ہیں ان کے دلوں میں بھی ڈال دی جاتی ہے۔ اسی لیے بہت سے ایسے اولیاء کرام ہیں جن کے اوپر ایک اتفاق ہے پوری امت مسلمہ کو کہ لوگ احترام سے ان کا ذکر کرتے ہیں، ان کے مزار پہ حاضری دیتے ہیں، ان کا نام بڑے احترام سے لیتے ہیں، جیسے حضرت سیدنا داتا علی حجویری، حضرت غوث اعظم سیدنا عبد القادر جیلانی، حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری حسن سنجری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، اور دیگر ایسے اولیاء کرام کہ جب بھی ان کا نام آتا ہے تو احترام سے دلوں کے اندر ایک محبت ان کے لیے پیدا ہوتی ہے، اور یہ وہ محبت ہے جو اللہ رب العزت کی طرف سے اپنے اولیاء کے بارے میں لوگوں کے دلوں میں ڈال دی جاتی ہے۔ آخری حدیث پاک آج کے درس حدیث کی، اس کا تعلق بھی ایک معاشرتی ادب سے ہے اور ایک ایسے ازدواجی جو تعلق ہے اور ایک ازدواجی آداب ہیں ان میں سے اس حدیث پاک کو ذکر کیا گیا۔ حضرت سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اذا احدکم اعجبته المرأة، جب کوئی آدمی جو ہے اسے اس کی نظر کسی عورت پہ پڑے اور اس کو اس عورت کا حسن بھا جائے اور وہ اس کو پسند ہو، فوقعت فی قلبہ، اور اس کے دل میں اس کی محبت اسے محسوس ہونے لگے، فلیعمد الی امرأته، تو وہ فوراً کیونکہ اسلام نے کسی غیر عورت کو یا کسی غیر محرم کو دیکھنے سے منع کیا ہے، تو اگر نظر پڑی گئی ہے اور وہ نظر نہ چاہتے ہوئے پڑی اور اس کو وہاں میلان محسوس ہوا، تو فرمایا کہ پھر فوراً وہ وہاں سے لوٹ آئے اور اپنی زوجہ کے پاس آئے، فلیواقعہا، اور اس سے حقوق زوجیت ادا کرے، فإن ذلك يرد ما في نفسه، تو اس کے دل میں جو غیر کے لیے اور کسی نامحرم کے لیے میلان پیدا ہو گیا ہے وہ اس طریقے سے ختم ہو جائے گا۔ تو اس میں اپنے ایک خاندانی سسٹم کے تحفظ کی بات فرمائی اور اپنی نگاہ کے تحفظ کی بات فرمائی، اور پھر ایک ممکنہ طور پہ جو ایک گناہ کی طرف میلان ہو بھی سکتا ہے اس کا سد باب کرنے کے لیے بھی طریقہ بتایا کہ اگر کوئی ایسا سلسلہ ہو جائے اور تمہاری نظر پڑ جائے تو پھر بھی تم جو ہے وہ اپنے گھر کی طرف واپس آؤ اور اپنے جو رفیقہ حیات ہے اسی سے اپنے تعلق کو مضبوط کرو۔ تو یہ بھی ایک ایسا ادب حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ جس سے انسان کا ایمان بھی محفوظ رہتا ہے اور وہ اپنی ازدواجی زندگی کو صحیح طریقے سے کامیاب بنا سکتا ہے اور وہ صحیح طریقے سے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سرخرو بھی ہو سکتا ہے۔ تو آج کے درس قرآن میں ہم نے 8 احادیث پاک کا ذکر کیا ہے جن میں مختلف موضوعات میں آپ نے تنوع دیکھا ہوگا کہ کہیں آداب مسجد کا ذکر ہے، کہیں آداب طہارت کا ذکر ہے، کہیں آداب طریق کا ذکر ہے، کہیں آداب ازدواج کا ذکر ہے، کہیں اللہ کے ولیوں کا ذکر ہے۔ تو اس طریقے سے جو ہے وہ ہم نے ان احادیث پاک کا مطالعہ کیا۔ دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں اپنے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو سن کر ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔